کہ جس کام کی خاطر ہوئی تخلیق ہماری، جس کام کی خاطر ہوئی تخلیق ہماری، وہ کام سر فرش عزاں ہونے لگا ہے۔ جس کام کی خاطر ہوئی تخلیق ہماری، وہ کام سر فرش عزاں ہونے لگا ہے۔ اور بس پلچم عباس کو چھونے کی للک میں بیٹا میرا پیروں پر کھڑا ہونے لگا، بس پلچم عباس کو چھونے کی للک میں، بس پلچم عباس کو چھونے کی للک میں بیٹا میرا پیروں پر کھڑا ہونے لگا ہے، بس پلچم عباس کو چھونے کی للک میں بیٹا میرا پیروں پر کھڑا ہونے لگا ہے۔ اب مولانا فرمائیں کہ گلوں سے نیزہ و خنجر کبھی کٹتے نہیں دیکھے، یہ وہ منظر ہیں جو عاشور سے پہلے نہیں دیکھے۔ گلوں سے نیزہ و خنجر کبھی کٹتے نہیں دیکھے، یہ وہ منظر ہیں جو عاشور سے پہلے نہیں دیکھے، یہ وہ منظر ہیں جو عاشور سے پہلے نہیں دیکھے، یہ وہ منظر ہیں جو عاشور سے پہلے نہیں دیکھے۔ سر روز جزا رب نے میرے اعمال نامے میں غم شبیر جب دیکھا تو پھر سجدے نہیں دیکھے، سر روز جزا رب نے میرے اعمال نامے میں غم شبیر جب دیکھا تو پھر سجدے نہیں دیکھے۔ اب شعر فرمائیں گے سر روز جزا رب نے میرے اعمال نامے میں غم شبیر جب دیکھا تو پھر سجدے نہیں دیکھے۔ یہ اہل بیت ہیں ان کے کرم کی حد نہیں کوئی، یہ اہل بیت ہیں ان کے کرم کی حد نہیں کوئی، میں فقیروں کو عطا کر کے کبھی چہرے نہیں دیکھے۔ یہ اہل بیت ہیں ان کے کرم کی حد نہیں کوئی، یہ اہل بیت ہیں ان کے کرم کی حد نہیں کوئی، فقیروں کو عطا کر کے کبھی چہرے نہیں دیکھے۔ یہ اہل بیت ہیں ان کے کرم کی حد نہیں کوئی، یہ اہل بیت ہیں ان کے کرم کی حد نہیں کوئی، فقیروں کو عطا کر کے کبھی چہرے نہیں دیکھے۔ یہ اہل بیت ہیں ان کے کرم کی حد نہیں کوئی، فقیروں کو عطا کر کے کبھی چہرے نہیں دیکھے۔ اور ٹکرائے یہ زمین ابھی آسمان سے، ٹکرائے یہ زمین ابھی آسمان سے، ہٹ جائیں گر امام زمان درمیان سے، ٹکرائے یہ زمین ابھی آسمان سے، ٹکرائے یہ زمین ابھی آسمان سے، ہٹ جائیں گر امام زمان درمیان سے، بس اتنا یاد رکھنا ولایت کے بغض میں، بس اتنا یاد رکھنا ولایت کے بغض میں میں پورے جہنمی ہوں ادھوری اذان سے، بس اتنا یاد رکھنا ولایت کے بغض میں، بس اتنا یاد رکھنا ولایت کے بغض میں پورے جہنمی ہوں ادھوری اذان سے، بس اتنا یاد رکھنا، بس اتنا یاد رکھنا ولایت کے بغض میں پورے جہنمی ہوں ادھوری اذان سے، بس اتنا یاد رکھنا ولایت کے بغض میں، بس اتنا یاد رکھنا ولایت کے بغض میں پورے جہنمی ہو ادھوری اذان سے، پورے جہنمی ہو ادھوری اذان سے۔ جناب ابو طالب اسلام کی بارگاہ میں چند شعروں کا نذران عقیدت ملازہ فرما لیں کہ عرض کروں کہ کب رسولوں میں کوئی ہمسر ابو طالب کا ہے، کب رسولوں میں کوئی ہمسر ابو طالب کا ہے، محسن اسلام گھر کا گھر ابو طالب کا ہے، کب رسولوں میں کوئی ہمسر ابو طالب کا ہے، محسن اسلام گھر کا گھر ابو طالب کا ہے، ساقی کوثر علی ہیں اور علی ان کے پسر، ساقی کوثر علی ہیں اور علی ان کے پسر، اس کا مطلب یہ ہوا کوثر ابو طالب کا ہے، ساقی کوثر علی ہیں اور علی ان کے پسر، اس کا مطلب یہ ہوا کوثر ابو طالب کا ہے۔ جو ابو طالب کو کافر کہتے ہیں دیکھیں ذرا، ہمیں سونے والا ہے نبی بستر ابو طالب کا ہے، جو ابو طالب کو کافر کہتے ہیں دیکھیں ذرا، جو ابو طالب کو کافر کہتے ہیں دیکھیں ذرا، سونے والا ہے نبی بستر ابو طالب کا ہے۔ اور یہ بتانے کو رسول آئے ہیں کعبے سے غدیر، یہ بتانے کو رسول آئے ہیں کعبے سے غدیر، مسجد اللہ کی منبر ابو طالب کا ہے، یہ بتانے کو رسول آئے ہیں کعبے سے غدیر، یہ بتانے کو رسول آئے ہیں کعبے سے غدیر، مسجد اللہ کی منبر ابو طالب کا ہے، یہ بتانے کو رسول آئے ہیں کعبے سے غدیر، مسجد اللہ کی
ممبر ابو طالب کا ہے، جس شعر کے لیے زحمت دی تھی مسلمان کے، یہ بتانے کو رسول آئے ہیں کعبے سے غدیر، مسجد اللہ کی، ممبر ابو طالب کا ہے، ساقی کوثر علی ہیں اور علی ان کے پسر، اس کا مطلب یہ ہوا کوثر ابو طالب کا ہے ان کا بیٹا، بیٹے کے بیٹے، بھتیجا اور بہو، ساقی کوثر علی ہیں اور علی ان کے پسر، ساقی کوثر علی ہیں اور علی ان کے پسر، اس کا مطلب یہ ہوا کوثر ابو طالب کا ہے ان کا بیٹا، بیٹے کے بیٹے، بھتیجا اور بہو، وہ چادر تطہیر میں گھر بھر ابو طالب کا ہے، ان کا بیٹا بیٹے کے بیٹے بھتیجا اور بہو، ان کا بیٹا بیٹے کے بیٹے بھتیجا اور بہو، چادر تطہیر میں گھر بھر ابو طالب کا ہے، چادر تطہیر میں گھر بار ابو طالب کا ہے۔